أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير اس کا ترجمہ ہے کہ آنکھیں اس کو نہیں پا سکتی ہاں وہ خود آنکھوں تک پہنچتا ہے اور وہ بہت باریک بین اور ہمیشہ باخبر رہنے والا ہے سورۃ الانعام حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اس ضمن میں فرماتے ہیں کہ خدا تعالیٰ کی ذات تو مخفی در مخفی اور غیب در غیب اور وراء الوراء ہے اور کوئی عقل اس کو دریافت نہیں کر سکتی جیسا کہ وہ خود فرماتا ہے لا تدرکہ الابصار وہو یدرک الابصار یعنی بصارتیں اور بصیرتیں اس کو پا نہیں سکتیں اور وہ ان کے انتہا کو جانتا ہے اور ان پر غالب ہے پس اس کی توحید محض عقل کے ذریعہ سے غیر ممکن ہے کیونکہ توحید کی حقیقت یہ ہے کہ جیسا کہ انسان آفاقی باطل معبودوں سے کنارہ کرتا ہے یعنی بتوں یا انسانوں یا سورج چاند وغیرہ کی پرستش سے دستکش ہوتا ہے ایسا ہی انفسی باطل معبودوں سے پرہیز کرے یعنی اپنے روحانی جسمانی طاقتوں پر بھروسہ کرنے سے اور ان کے ذریعہ سے اس کی بلا میں گرفتار ہونے سے اپنے تئیں بچاوے بس اس صورت میں ظاہر ہے کہ بجز ترک خودی اور رسول کا دامن پکڑنے کے
توحید کامل حاصل نہیں ہو سکتی، اور جو شخص اپنی کسی قوت کو شریک باری ٹھہراتا ہے وہ کیوں کر موحد کہلا سکتا ہے؟ پھر آپ فرماتے ہیں، بجز اس طریق کے کہ خدا خود ہی تجلی کرے، اور کوئی دوسرا طریق نہیں ہے جس سے اس کی ذات پر یقین کامل حاصل ہو۔ لا تدرک الابصار وہو یدرک الابصار سے بھی یہی سمجھ میں آتا ہے کہ ابصار پر وہ آپ ہی روشنی ڈالے تو ڈالے، ابصار کی مجال نہیں ہے کہ خود اپنی قوت سے اسے شناخت کر لیں۔ اب اسی صفت خبیر کے بارے میں کچھ اور آیات ہیں۔ فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون۔ اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، اللہ کا تقویٰ اختیار کرو، اور ہر جان یہ نظر رکھے کہ وہ کل کے لیے کیا آگے بھیج رہی ہے، اور اللہ کا تقویٰ اختیار کرو، یقیناً اللہ اس سے جو تم کرتے ہو ہمیشہ باخبر رہتا ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اے ایمان والو، خدا سے ڈرتے رہو، اور ہر ایک تم میں سے دیکھتا رہے کہ میں نے اگلے جہان میں کون سا مال بھیجا ہے، اور اس خدا سے ڈرو جو خبیر اور علیم ہے اور تمہارے اعمال دیکھ رہا ہے، یعنی وہ خوب جاننے والا اور پرکھنے والا ہے، اس لیے وہ تمہارے کھوٹے اعمال ہرگز قبول نہیں کرے گا، اور جنہوں نے کھوٹے کام کیے انہی کاموں نے ان کے دل پر زنگار چڑھا دیا، سو وہ خدا کو ہرگز نہیں دیکھیں گے۔ خلیفۃ المسیح الاول رضی اللہ عنہ اس ضمن فرماتے ہیں کہ تقویٰ اللہ اختیار کرو، اور ہر ایک جی کو چاہیے کہ بڑی توجہ سے دیکھ لے کہ کل کے لیے کیا کیا، اور جو کام ہم کرتے ہیں ان کے نتائج ہماری مقدرت سے باہر چلے جاتے ہیں، اس لیے جو کام اللہ کے لیے نہ ہوگا تو وہ سخت نقصان کا باعث ہوگا، لیکن جو اللہ کے لیے ہے تو وہ ہمہ قدرت اور غیب دان خدا جو ہر قسم کی طاقت اور قدرت رکھتا ہے اس کو مفید اور مثمر بثمرات حسنہ بنا دیتا ہے۔ پھر آپ فرماتے ہیں خلیفۃ المسیح اول کہ اے ایمان والو، اللہ کا تقویٰ اختیار کرو، اور ہر نفس کو چاہیے کہ دیکھتا رہے کہ کل کے لیے اس نے کیا کیا، اور تقویٰ اپنا شعار بنائے، اور اللہ جو کچھ تم کرتے ہو اس سے خوب آگاہ ہے۔ غرض دنیا و عقبہ میں جس کام کا ایک گر بتایا کہ انسان کل کی فکر آج کرے، اور اپنے ہر قول و فعل میں یہ یاد رکھے کہ خدا تعالیٰ میرے کاموں سے خبردار ہے، یہی تقویٰ کی جڑ ہے، اور یہی ہر کامیابی کی روح رواں ہے، برخلاف اس کے انجیل کی یہ تعلیم ہے جو متی باب 6 آیت 33 میں مذکور ہے ان الفاظ میں کہ کل کے لیے فکر نہ کرو، کیونکہ کل کا دن اپنے لیے آپ فکر کرے گا، آج کا دکھ آج کے لیے کافی ہے۔ حضرت خلیفہ اول فرماتے ہیں کہ اگر ان دونوں تعلیموں پر غور کریں تو صرف اسی ایک مسئلے سے اسلام و عیسائیت کی صداقت کا فیصلہ ہو سکتا ہے۔ ایک نیک دل، پارسا، طالب نجات، طالب حق خوب سمجھ لیتا ہے کہ عملی زندگی کے اعتبار سے کون سا مذہب احق و بالقبول ہے۔ اگر انجیل کی اس آیت پر ہم کیا خود انجیل کے ماننے والے عیسائی بھی عمل کریں تو دنیا کی تمام ترقیاں رک جائیں اور تمام کاروبار بند ہو جائیں، نہ تو بجٹ بنے، نہ ان کے مطابق عمل درآمد ہو، نہ ریل گاڑیوں اور جہازوں کے پروگرام پہلے شائع ہوں،
نہ کسی تجارتی کارخانے کو اشتہار دینے کا موقع ملے، نہ کسی گھر میں کھانے کی کوئی چیز پائی جائے، اور نہ غالباً بازاروں سے مل سکے، کیونکہ کل کی تو فکر ہی نہیں بلکہ فکر کرنا گناہ ہے۔ برخلاف اس کے قرآن مجید کی تعلیم کیا پاک اور عملی زندگی میں کام آنے والی ہے، اور لطف یہ ہے کہ عیسائیوں کا اپنا عمل درآمد بھی اسی آیت پر ہے، ورنہ آج ہی سے سب کاروبار بند ہو جائیں اور کوئی نظام سلطنت قائم نہ رہے۔ قرآن پاک کی تعلیم والتنظر نفس ما قدمت لغد پر عمل کرنے سے انسان نہ صرف دنیا میں کامران ہوتا ہے بلکہ اخروہ میں بھی خدا کے فضل سے سرخرو ہوگا۔ ہم کبھی آخرت کے لیے سرمایہ نجات جمع نہیں کر سکتے، جب تک آج ہی سے اس دارالقرار کے لیے تیاری شروع نہ کر دیں۔ پھر آپ حضرت خلیفۃ المسیح الاول رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ چاہیے کہ ہر ایک نفس دیکھ لے کہ اس نے کل کے واسطے کیا تیاری کی ہے۔ انسان کے ساتھ ایک نفس لگا ہوا ہے جو ہر وقت مبدل ہے، کیونکہ جسم انسانی ہر وقت تحلیل ہو رہا ہے۔ جب اس نفس کے واسطے جو ہر وقت تحلیل ہو رہا ہے اور اس کے ذرات جدا ہوتے جاتے ہیں، اس قدر تیاریاں کی جاتی ہیں اور اس کی حفاظت کے واسطے سامان مہیا کیے جاتے ہیں، تو پھر کس قدر تیاری اس نفس کے واسطے ہونی چاہیے جس کے ذمہ موت کے بعد کی جواب دہی لازم ہے۔ اس آنی فنا والے جسم کے واسطے جتنا فکر کیا جاتا ہے، کاش کہ اتنا فکر اس کے نفس کے واسطے کیا جاوے جو کہ جواب دہی کرنے والا ہے۔ ان اللہ خبیر بما تعملون، اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال سے آگاہ ہے۔ اس آگاہی کا لحاظ کرنے سے آخر کسی نہ کسی وقت فطرت انسانی جاگ کر اسے ملامت کرتی ہے اور گناہوں میں گرنے سے بچاتی ہے۔ پھر حقائق الفرقان میں حضرت خلیفۃ المسیح الاول فرماتے ہیں، وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ۔ تقویٰ کا علاج بتایا کہ تم یہ یقین رکھو کہ تمہارے کاموں کو دیکھنے والا اور ان سے خبر رکھنے والا بھی کوئی ہے۔ پھر آپ نے فرمایا کہ مومن کو چاہیے کہ جو کام کرے اس کے انجام کو پہلے سوچ لے کہ اس کا نتیجہ کیا ہوگا۔ انسان غضب کے وقت قتل کر دینا چاہتا ہے، گالی نکالتا ہے، مگر سوچے کہ اس کا انجام کیا ہوگا۔ اس اصل کو مد نظر رکھے تو تقویٰ کے طریق پر قدم مارنے کی توفیق ملے گی۔ نتائج کا خیال کیوں کر پیدا ہو؟ اس لیے اس بات پر ایمان رکھے کہ واللہ خبیر بما تعملون، جو کام تم کرتے ہو اللہ تعالیٰ کو اس کی خبر ہے۔ انسان اگر یہ یقین کرے کوئی خبیر و علیم بادشاہ ہے جو ہر قسم کی بدکاری، دغا، فریب، سستی اور کاہلی کو دیکھتا ہے اور اس کا بدلہ دے گا، تو وہ بچ سکتا ہے۔ ایسا ایمان پیدا کرو۔ بہت سے لوگ ہیں جو اپنے فرائض، نوکری، حرفہ، مزدوری وغیرہ میں سستی کرتے ہیں۔ ایسا کرنے سے رزق حلال نہیں رہتا۔ اللہ تعالیٰ سب کو تقویٰ کی توفیق دے۔ اب اس ضمن میں ایک اور مسئلہ جو آج کل ہمارا آئلی مسئلہ رہتا ہے اور روزانہ کوئی نہ کوئی اس بارے میں توجہ دلائی جاتی ہے بچیوں کی طرف سے، کہ سسرال یا خامد کی طرف سے ظلم یا زیادتی برداشت کر رہی ہیں۔ بعض دفعہ لڑکی کو لڑکے کے حالات نہیں بتائے جاتے، یا ایسے غیر واضح اور ڈھکے چھپے الفاظ میں بتایا جاتا ہے کہ لڑکی یا لڑکی کے والدین اس کو معمولی چیز سمجھتے ہیں، لیکن جب آپ بیچ میں جائیں تو ایسی بھیانک صورتحال ہوتی ہے کہ خوف آتا ہے
ایسی صورت میں بعض دفعہ دیکھا گیا ہے کہ لڑکا تو شرافت سے، ہمدردی سے بچی کو، بیوی کو گھر میں بٹھانا بسانا چاہتا ہے، لیکن ساس یا نندیں اس قسم کی سختیاں کرتی ہیں اور اپنے بیٹے یا بھائی سے ایسی زیادتیاں کرواتی ہیں کہ لڑکی بیچاری کے لیے دو ہی راستے رہ جاتے ہیں، یا تو وہ علیحدگی اختیار کر لے یا پھر تمام عمر اس ظلم کی چکی میں پستی رہے۔ اور یہ بھی بات سامنے آئی ہے کہ بعض صورتوں میں جب اس قسم کی زیادتیاں ہوتی ہیں، جب لڑکی بحیثیت بہو اختیارات اس کے پاس جب آتے ہیں تو پھر وہ ساس پر بھی زیادتیاں کر جاتی ہے، تو یہ اور اس پہ ظلم شروع کر دیتی ہے۔ اس طرح پھر یہ ایک شیطانی چکر ہے جو ایسے خاندانوں میں جو تقویٰ سے کام نہیں لیتے پھر جاری رہتا ہے۔ حالانکہ نکاح کے وقت جب ایجاب و قبول ہوتا ہے، تقویٰ اور قول سدید کے ذکر والی آیات پڑھ کر اس طرح توجہ دلائی جاتی ہے اور ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ ایسا جنت نظیر معاشرہ قائم کرو اور ایسا ماحول پیدا کرو کہ غیر بھی تمہاری طرف کھینچے چلے آئیں۔ لیکن گو چند مثالیں ہی ہوں گی جماعت میں، لیکن بہرحال دکھ دے اور تکلیف دے مثالیں ہیں۔ اب یہ جو آیت جس کی تشریح ہو رہی ہے، یہ بھی نکاح میں پڑھی جانے والی آیات میں سے ایک آیت ہے، جیسا کہ حضرت خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ ہر بات سے پہلے، ہر کام سے پہلے سوچے کہ اس کا انجام کیا ہوگا، اور جو کام تم کر رہے ہو اللہ تعالیٰ کو اس کی خبر ہے۔ خیال ہوتا ہے زیادتی کرنے والوں کو کہ ہمیں کوئی نہیں دیکھ رہا، ہم گھر میں بیٹھے جو مرضی ظلم کیا جائیں کسی کی لڑکی پر، اللہ تعالیٰ کو اس کی خبر ہے۔ تو پھر اگر یہ خیال دل میں رہے کہ اللہ تعالیٰ کا دیکھ رہا ہے اور اللہ کو اسی خبر ہے، تو پھر حضور فرماتے ہیں خلیفۃ المسیح اول کہ ان برائیوں سے بچا جا سکتا ہے۔ اللہ کرے کہ ہر احمدی گھرانہ، خامند ہو یا بیوی، ساس ہو یا بہو، نند ہو یا بھابھی، تقویٰ کی راہوں پر قدم مارنے والی اور ایک حسین معاشرہ قائم کرنے والی ہوں۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ، اللہ کسی جان کو جب اس کی مقررہ مدت آ پہنچی ہو ہرگز مہلت نہیں دے گا، اور اللہ اس سے جو تم کرتے ہو ہمیشہ باخبر رہتا ہے۔ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اس ضمن میں فرماتے ہیں منافقانہ رجوع در حقیقت رجوع نہیں ہے، لیکن جو خوف کے وقت میں ایک شقی کے دل میں واقعی طور پر ایک ہراس اور اندیشہ پیدا ہو جاتا ہے، اس کو خدا تعالیٰ نے رجوع میں ہی داخل رکھا ہے، اور سنت اللہ نے ایسے رجوع کو دنیاوی عذاب میں تاخیر پڑنے کا موجب ٹھہرایا ہے۔ گو اخروی عذاب ایسے رجوع سے ٹل نہیں سکتا، مگر دنیاوی عذاب ہمیشہ ٹلتا رہا ہے اور دوسرے وقت پر پڑتا رہا ہے۔ قرآن کو غور سے دیکھو اور جہالت کی باتیں مت کرو، اور یاد رہے کہ آیت لن یؤخر اللہ نفسن کو اس مقام سے کچھ تعلق نہیں۔ اس آیت کا تو مدعا یہ ہے کہ جب تقدیر مبرم آ جاتی ہے تو ٹل نہیں سکتی، مگر اس جگہ بحث تقدیر معلق میں ہے جو مشروط بشرائط ہے، جبکہ خدا تعالیٰ قرآن کریم میں آپ فرماتا ہے کہ میں استغفار اور تضرع اور غلبہ خوف کے وقت میں عذاب کو کفار کے اثر پر سے ٹال دیتا ہوں اور ٹالتا رہا ہوں، بس اس سے بڑھ کر سچا گواہ اور کون ہو سکتا ہے جس کی شہادت قبول کی جائے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي انزلنا واللہ بما تعملون خبیر. بس اللہ پر اور اس کے رسول پر ایمان لے آؤ اور اس نور پر جو ہم نے اتارا ہے, اور اللہ اس سے جو تم کرتے ہو ہمیشہ باخبر رہتا ہے. علامہ ابن جریر تبریز کی تفسیر کہ واللہ بما تعملون خبیر تحت لکھتے ہیں کہ اس حصہ آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا ہے کہ اے لوگو, اللہ تمہارے اعمال سے باخبر ہے, تم میں سے اپنے رب کا اطاعت کرنے والا اور اس کی نافرمانی کرنے والا اس سے مخفی نہیں ہے, اور وہ تم سب کو تمہارے اعمال کی جزا دینے والا ہے, محسن کو اس کے احسان کے مطابق اور نافرمان کو اس کی اہلیت کے مطابق, یا وہ معاف فرما دے گا. قادر ہے, جس طرح چاہے, بادشاہ ہے, مالک ہے. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور وحصل ما فی الصدور ان ربہم بہم یومئذ لخبیر. بس کیا وہ نہیں جانتا کہ جب اسے نکالا جائے گا جو قبروں میں ہے, اور وہ حاصل کیا جائے گا جو سینوں میں ہے, یقیناً ان کا رب اس دن ان سے پوری طرح باخبر ہوگا. حضرت مسلم ماؤد رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ بصیر اور علیم کے الفاظ صرف علمی حالت پر دلالت کرتے ہیں, لیکن خبیر کا لفظ اس علم کے مطابق عمل کرنے پر بھی دلالت کرتا ہے. یعنی خبیر میں علاوہ خبر رکھنے کے مجرموں کی سزا اور ان کی خبر لینے کی طرف بھی اشارہ ہوتا ہے. چنانچہ یہ آیت میرے اس دعوے کی مصدق ہے. یومہ اذن کا لفظ بھی اس پر دلالت کرتا ہے, کیونکہ محض علم تو اللہ تعالیٰ کو ہمیشہ حاصل ہے, اس دن عالم ہونے کے کوئی معنی ہی نہیں. بس خبیر میں دو باتوں کی طرف اشارہ ہے, ایک یہ کہ اس سے تمہارا کوئی جرم پوشیدہ نہ ہوگا, اور دوسرے یہ کہ اس علم تفصیلی کے مطابق وہ اس دن جزا بھی دے گا. یومہ دن کے ساتھ قرآن کریم میں صرف خبیر کا استعمال ہوا ہے, علیم و بصیر کا استعمال نہیں ہوا. اردو میں بھی خبر لوں گا محاورتاً استعمال ہوتا ہے, جو شاید خبیر کے لفظ سے ہی نکلا ہے. اسی طرح پنجابی زبان میں بھی کہتے ہیں, حضور فرماتے ہیں کہ اسی طرح پنجابی زبان میں بھی کہتے ہیں کہ میں تیری خبر لاؤں گا, اور مراد یہ ہوتی ہے کہ میں تجھے تیرے اعمال کا بدلہ دوں گا. بس اللہ فرماتا ہے ان ربہم بہم یومہ اذن لخبیر, اس دن ان کا رب ان کا خبیر ہوگا, یعنی نہ صرف ان کے حالات سے واقف ہوگا بلکہ ان حالات کی ان کو جزا بھی دے گا. چنانچہ قرآن کریم میں ہمیشہ یومہ اذن لخبیر کا استعمال ہوا ہے, یومہ اذن لعلیم یا یومہ اذن لبصیر استعمال نہیں ہوا. اس سے صاف پتہ لگتا ہے کہ یہاں خبیر سے محض علم مراد نہیں بلکہ ان کو سزا دینا مراد ہے, اور انا ربہم بہم یومہ اذن لخبیر کے معنی یہ ہیں کہ اس دن ان کا رب ان کی خوب خبر لے گا. یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ سورت کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے ان الفاظ کے ذریعہ اس امر کی طرف اشارہ کیا ہے کہ ہم ان کی خبر تو ضرور لیں گے, مگر پہلے نہیں بلکہ حصل ما فی الصدور کے بعد, جب تک ان کے چھپے ہوئے گن پوری طرح ظاہر نہیں ہو جائیں گے ہم ان کو سزا نہیں دیں گے. یہ مجرموں کی سزا کے متعلق ایک ایسا اصل ہے جسے بہت سے لوگ اپنی ناواقفیت کی وجہ سے نظر انداز کر دیا کرتے ہیں, اور وہ اللہ تعالیٰ کے فرستادہ پر اعتراض کرتے ہوئے کہا کرتے ہیں کہ اگر آپ سچے ہیں تو لوگوں پر مخالفت کے بعد فوراً عذاب نازل کیوں نہیں ہو جاتا. اس شبہ کا اس آیت میں جواب موجود ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کو خطاب کرتے ہوئے اس جگہ اسی سوال کا جواب دیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انا ربہم بہم یومئذ لخبیر, ہم خبیر ہیں
ان لوگوں کے اندرونی حالات کو خوب جانتے ہیں، مگر ہم حجت تمام ہونے کے بعد ان کو سزا دیں گے، پہلے ان کے گن ظاہر کریں گے اور پھر مسلمانوں سے حملہ کروائیں گے، بے شک ہم خبیر ہیں اور ہم پہلے بھی ان کے حالات کو جانتے تھے، مگر ہم نہیں چاہتے کہ لوگوں کے دلوں میں ان کے تقدس کا کوئی خیال باقی رہے، ہم اس وقت ان کو سزا دیں گے جب حصہ معاف صدور ہو جائے گا اور ان کے گند لوگوں پر اچھی طرح ظاہر ہو جائیں گے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ اب دیکھیں گے کہ یہی حال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق صادق اور غلام کے دشمنوں اور ان کا ہنسی ٹھٹا اڑانے والوں کے ساتھ بھی ہوگا ان شاء اللہ. پھر بعض خبریں ہیں جو قرآن کریم میں آئندہ آنے والے زمانے کے لیے بیان ہوئی ہیں. فرمایا وائزن نفوس و زوجت، اور جب نفوس ملا دیے جائیں گے. حضرت خلیفۃ المسیح الرابع رحمۃ اللہ تعالیٰ ایک تفصیلی نوٹ میں اس کے بارے میں فرماتے ہیں کہ یہ وہ زمانہ ہوگا جب کثرت سے چڑیا گھر بنائے جائیں گے. ظاہر ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ میں اس کا کوئی وجود نہیں تھا، اور اس زمانے کے چڑیا گھر بھی اس بات کی گواہی دے رہے ہیں کہ اتنے بڑے بڑے جانور سمندری اور ہوائی جہازوں کے ذریعہ ان میں منتقل کیے جاتے ہیں کہ اس زمانے کے انسان کو اس کا وہم و گمان بھی نہیں ہو سکتا تھا. پھر غالباً سمندری لڑائیوں کی طرف ہماری توجہ مبذول کرائی گئی ہے. آپ فرماتے ہیں کہ پھر غالباً سمندری لڑائیوں کی طرف ہماری توجہ مبذول کرائی گئی ہے جب کثرت سے سمندروں میں جہاز رانی ہوگی اور اس کے نتیجے میں دور دور کے لوگ آپس میں ملائے جائیں گے، یعنی صرف جانور ہی اکٹھے نہیں کیے جائیں گے بلکہ بنی نوع انسان بھی ملائے جائیں گے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ وائزن نفوس و زوجت، یعنی ایسے اسباب سفر مہیا ہو جائیں گے کہ قومیں باوجود اتنی دور ہونے کے آپس میں مل جائیں گی، حتیٰ کہ نئی دنیا پرانی سے تعلقات پیدا کر لے گی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ میں سفر کی تمام راہیں نہ کھلی تھیں. تفسیر کبیر میں لکھا ہے کہ بعض ایسے مقامات بھی ہیں جن میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت نہیں پہنچی، مگر اب تو ڈاک، تار، ریل سے زمین کے اس سرے سے اس سرے تک خبر پہنچ سکتی ہے. یہ حجاز ریلوے جو بن رہی ہے یہ بھی اس پیشگوئی کے ماتحت ہے. یہ 1908 میں آپ نے فرمایا. پھر حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں کہ نفوس کے ملانے کی علامت کئی طریق سے پوری ہوئی ہے. ان میں سے ایک تو ٹیلی گراف تار برقی کی طرف اشارہ ہے جو ہر تنگی کے وقت میں لوگوں کی مدد کرتا ہے اور زمین کے دور افتادہ حصوں میں رہنے والے عزیزوں کی خبر لاتا ہے، اور قبل اس کے کہ دریافت کرنے والا اپنی جگہ سے اٹھے تار برقی اس کے عزیزوں کی خبر دے دیتی ہے، اور مغربی اور مشرقی شخص کے درمیان سوال و جواب کا سلسلہ چلا دیتی ہے گویا کہ وہ آپس میں ملاقات کر رہے ہیں. پھر وہ ان پریشان و مضطر لوگوں کو ان لوگوں کے حالات سے بہت جلد اطلاع پہنچا دیتی ہے جن کے متعلق وہ فکر مند ہوتے ہیں. بس اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ دور بیٹھے ہوئے اشخاص کو ملا دیتی ہے اور ان میں سے ایک دوسرے کے ساتھ یوں بات کرتا ہے کہ گویا ان کے درمیان کوئی روک نہ ہو اور وہ ایک دوسرے کے بالکل قریب ہوں، اور لوگوں کے آپس میں ملانے سے اس طرف اشارہ ہے کہ بحری اور بری راستوں پر پرامن سفر ہوگا اور سفر کی مشکلات دور ہو جائیں گی، اور لوگ ایک ملک سے دوسرے ملک تک بغیر کسی خوف و خطر کے سفر کر سکیں گے. اور اس میں کوئی شک نہیں کہ اس زمانے میں ملکوں کے ساتھ تعلقات زیادہ ہو گئے ہیں اور لوگوں کا ایک دوسرے سے تعارف بڑھ گیا ہے. بس گویا کہ وہ ہر روز ایک دوسرے سے ملائے جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے تاجروں کو
تاجروں سے اور ایک سرحد پر رہنے والوں کو دوسری سرحد پر رہنے والوں کے ساتھ اور ایک حرفہ والوں کو دوسرے حرفہ والوں کے ساتھ ملا دیا ہے اور وہ نفع حاصل کرنے اور نقصان کو دور کرنے میں وہاں شریک ہو گئے ہیں اور وہ ہر نعمت سرور لباس کھانے اور سامان آسائش میں ایک دوسرے کے معاون بن گئے ہیں اور ایک علاقہ سے دوسرے علاقہ میں ہر چیز لائی جاتی ہے، بس دیکھو کس طرح اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو ملا دیا، گویا کہ وہ ایک ہی کشتی میں سوار ہیں۔ نیز آپس میں ملانے کے ان سامانوں میں سے خشکی اور تری کی گاڑیوں میں لوگوں کو سفر کرنا ہے، وہ ان سفروں کے دوران ایک دوسرے سے متعارف ہوتے ہیں اور ملائے جانے کی ان اسباب میں ایک خطوط کا سلسلہ ہے جس کے بھجوانے کے وسائل بہت عمدہ بنا دیے گئے ہیں۔ تم دیکھ رہے ہو کہ خطوط کیسے دنیا کے کناروں تک بھیجے جا سکتے ہیں، اور اگر تم اس بارے میں غور کرو، حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اگر تم اس بارے میں غور کرو تو تمہیں ان کی کثرت ترسیل تعجب میں ڈالے گی اور تم اس کی پہلے زمانوں میں نظیر نہیں پاؤ گے، اور اسی طرح تم کو مسافروں اور تاجروں کی کثرت بھی تعجب میں ڈالے گی۔ سو یہ سب لوگوں کے آپس میں ملانے اور ان کے آپس میں تعارف کے اسباب و ذرائع ہیں جن کا اس سے قبل نام و نشان تک بھی نہ تھا، اور میں تمہیں اللہ تعالیٰ کا واسطہ دے کر کہتا ہوں کہ کیا تم نے اس سے قبل کبھی ایسا دیکھا، یا کیا تم نے اس سے قبل کتابوں میں یہ سب باتیں پڑھی ہیں؟ اب دیکھیں اس زمانے میں ٹیلی فون، ٹی وی، انٹرنیٹ وغیرہ پہ کمپیوٹر کے ذریعے سے آپ گھر بیٹھے ایک ہی وقت میں باتیں بھی کر رہے ہوتے ہیں، تحریر بھی پہنچا رہے ہوتے ہیں، تصویریں بھی پہنچا رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ سب اس زمانہ میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی صداقت کی دلیلیں ہیں، یہ ایجادات۔ آپ فرماتے ہیں کہ وائز النصوف و زوجت میرے ہی لیے ہے، پھر یہ بھی جمع ہے کہ خدا تعالیٰ نے تبلیغ کے سارے سامان جمع کر دیے ہیں، چنانچہ مطبعہ کے سامان، کاغذ کی کثرت، ڈاکخانوں، تار، ریل اور دخانی جہازوں کے ذریعے کل دنیا ایک شہر کا حکم رکھتی ہے، اور پھر نت نئی ایجادیں اس جمع کو اور بھی بڑھا رہی ہیں کیونکہ اسباب تبلیغ جمع ہو رہے ہیں۔ اب فونوگراف سے بھی تبلیغ کا کام لے سکتے ہیں اور اس سے بہت عجیب کام نکلتا ہے۔ اخباروں اور رسالوں کا اجرا، غرض اس قدر سامان تبلیغ جمع ہوئے ہیں کہ اس کی نظیر کسی پہلے زمانہ میں ہم کو نہیں ملتی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک خبر دی جو مکہ کی واپسی کی خبر تھی، اور اس وقت یہ بلکہ ہجرت سے پہلے کی یہ خبر ہے کہ لا اقسم بحاظ البلد و انت حل بحاظ البلد، خبردار میں اس شہر کی قسم کھاتا ہوں جبکہ تو اس شہر میں ایک دن اترنے والا ہے۔ حضرت مسلم موعود فرماتے ہیں کہ یہ صورت مکی ہے اور تیسرے چوتھے سال کی ہے۔ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ یہ ہجرت کے وقت میں نازل ہوئی تھی۔ بہرحال پھر ایک اور جگہ فرماتا ہے اللہ تعالیٰ، ان الذی فرض علیک القرآن لرادک الی معاد، یقیناً وہ جس نے تجھ پر قرآن کو فرض کیا تجھے ضرور ایک دن واپس آنے کی جگہ کی طرف واپس لے آئے گا۔ اس صورت کے متعلق بھی عمر بن محمد کی یہ رائے ہے کہ یہ مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ جاتے وقت نازل ہوئی۔ سیدنا حضرت مسلم موعود فرماتے ہیں اس خیال کو اگر درست مانا جائے تب بھی یہ صورت مکی ہے۔ پھر آپ فرماتے ہیں ہم تو کہتے ہیں کہ ایک مانی ہوئی مکی صورت میں لا رادو کا الا معاد کا آنا بتاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی مکہ میں ہی تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ہجرت کی خبر دی اور پھر فتح مکہ کی بھی خبر دی۔ چنانچہ اس الہی خبر کے مطابق رمضان 8 ہجری میں آپ ایک فتح نصیب جرنیل کی طرح 10,000 قدوسیوں کے ساتھ میں مکہ میں داخل ہوئے۔ پھر فرمایا وانت حل بحاظ البلد،
اور تو شہانہ شان و شوکت کے ساتھ اس شہر میں محل ہونے والا ہے، یعنی نزول کرنے والا ہے۔ حضرت خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ عنہ اس سمن میں فرماتے ہیں کہ لا راد و الا ماد، قرآن جب کوئی بڑا دعویٰ کرتا ہے تو ساتھ ہی اس کی دلیل دیتا ہے جو بہت قوی ہوتی ہے۔ پہلے فرمایا کہ میرے اتباع بادشاہ ہو جائیں گے، اس کی دلیل میں فرمایا کہ یہ قرآن جس میں لکھا ہے کہ تیرے ساتھی حکمران بن جائیں گے، اس میں یہ پیشگوئی کی جاتی ہے کہ وہ مکہ جہاں سے تمہیں نکالا گیا، جہاں کے لوگوں کے سامنے کوئی تدبیر نہ چل سکی، ایک وقت آتا ہے کہ اسی مکہ میں تم فاتح بن کر داخل ہوگے۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا۔ پھر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی چند آئندہ کے زمانے کے لیے چند خبریں ہیں۔ اس میں سب سے پہلے تو میں یہاں پیش کروں گا خلافت راشدہ اور ملوکیت اور بادشاہت کے آنے کی خبر، پھر خلافت علی منہاج النبوت قائم ہونے کی خبر۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں نبوت قائم رہے گی جب تک اللہ تعالیٰ چاہے گا، پھر وہ اس کو اٹھا لے گا، اور خلافت علی منہاج النبوت قائم ہوگی، پھر اللہ تعالیٰ جب چاہے گا اس نبوت کو بھی اس نعمت کو بھی اٹھا لے گا، پھر اس کی تقدیر کے مطابق ایزار اساں بادشاہت قائم ہوگی، جب یہ دور ختم ہوگا تو اس کی دوسری تقدیر کے مطابق اس سے بڑھ کر جابر بادشاہت قائم ہوگی، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کا رحم جوش میں آئے گا اور اس ظلم و ستم کے دور کو ختم کر دے گا، اس کے بعد پھر خلافت علی منہاج النبوت قائم ہوگی۔ یہ فرما کر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے۔ اب اللہ تعالیٰ سے خبر پا کر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خبر دی تھی اس کے عین مطابق آپ کے وصال کے بعد خلافت راشدہ کا قیام ہوا، جو حضرت علی رضی اللہ عنہ کی خلافت تک چلی، اور اس کے بعد ایزار اساں بادشاہت اور حکمران اور جابر بادشاہت قائم ہو گئی۔ پھر مخبر صادق صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر کے مطابق چودھویں صدی میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے مبعوث فرمایا، اور پھر ان کی وفات کے بعد خلافت علی منہاج النبوت کا دوبارہ قیام ہوا۔ اللہ کرے یہ قیامت تک قائم رہے۔ پھر ایک خبر چاند اور سورج گرہن کے لگنے کے بارے میں تھی۔ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اس ضمن میں فرماتے ہیں کہ صحیح دار قطنی میں یہ ایک حدیث ہے کہ امام محمد باقر فرماتے ہیں، انا لمہدینا آیتین لم تکونا منذ خلق السماوات والارض ینکسف القمر لاول لیلۃ من رمضان رمضان وتنکسف الشمس فی النصف منه، یعنی ہمارے مہدی کے لیے دو نشان ہیں، اور جب سے زمین و آسمان خدا نے پیدا کیے یہ دو نشان کسی اور مامور اور رسول کے وقت میں ظاہر نہیں ہوئے، اور ان میں سے ایک یہ ہے کہ مہدی موعود کے زمانہ میں رمضان کے مہینہ میں چاند کا گرہن اس کی اول رات میں ہوگا، یعنی تیرہویں تاریخ میں، اور سورج کا گرہن اس کے دنوں میں سے بیچ کے دن میں ہوگا، یعنی اسی رمضان کے مہینے کی 28 تاریخ کو، اور ایسا واقعہ ابتدائے دنیا سے کسی رسول یا نبی کے وقت میں ظہور میں نہیں آیا، صرف مہدی موعود کے وقت اس کا ہونا مقدر ہے۔ اب تمام انگریزی اور اردو اخبار اور جملہ ماہرین حیات اس بات کے گواہ ہیں کہ میرے زمانہ میں ہی جس کو عرصہ قریباً 12 کا گزر چکا ہے، اسی صفت کا چاند اور سورج کا گرہن رمضان کے مہینہ میں وقوع میں آیا۔ حقیقت الوحی۔ چنانچہ
جیسا کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، یہ 1894 میں یہ گرہن لگا چاند کی تاریخوں میں سے 13 تاریخ کو، کیونکہ 13, 14, 15 تاریخ کو چاند کو گرہن لگتا ہے، اور اسی مہینہ میں 28 تاریخ کو جو بیچ کی تاریخ ہے، کیونکہ 27, 28 اور 29 کو سورج گرہن کی عموماً تاریخیں ہوتی ہیں، سورج گرہن ہوا، اور مغربی اقوام پر بھی اتمام حجت کے لیے اگلے سال یہ نظارہ مغرب نے بھی دیکھا. پھر مغرب سے سورج کے طلوع ہونے اور تعاون کے بارے میں ایک روایت ہے، حدیث ہے، حضرت عبداللہ بن عمرو بیان کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علامت قیامت کے اعتبار سے یہ نشان پہلے ہوں گے، مغرب کی طرف سے سورج کا طلوع ہونا اور چاشت کے وقت ایک عجیب و غریب کیڑے کا لوگوں پر مسلط ہو جانا. یہ کیڑے کا مسلط ہو جانا جو ہے، یہ ہو سکتا ہے کہ تعاون یا اور کوئی وبائی جراثیمی بیماریاں یا جنگوں کی وجہ سے بیماریوں کی طرف اشارہ ہو. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اس ضمن میں فرماتے ہیں کہ طلوع شمس کا جو مغرب کی طرف سے ہوگا، ہم اس پر بہرحال ایمان لاتے ہیں، لیکن اس عاجز پر جو ایک رویا میں ظاہر کیا گیا وہ یہ ہے، جو مغرب کی طرف سے آفتاب کا چڑھنا یہ معنی رکھتا ہے کہ ممالک کے مغربی جو قدیم سے ظلمت، کفر و ضلالت میں ہیں، آفتاب صداقت سے منور کیے جائیں گے اور ان کو اسلام سے حصہ ملے گا. اور میں نے دیکھا کہ میں شہر لندن میں ایک ممبر پر کھڑا ہوں اور انگریزی زبان میں ایک نہایت مدلل بیان سے اسلام کی صداقت ظاہر کر رہا ہوں. بعد اس کے میں نے بہت سے پرندے پکڑے جو چھوٹے چھوٹے درختوں پر بیٹھے ہوئے تھے اور ان کے رنگ سفید تھے، اور شاید تیتر کے جسم کے موافق ان کا جسم ہوگا. سو میں نے اس کی یہ تعبیر کی کہ اگرچہ میں نہیں، مگر میری تحریریں ان لوگوں میں پھیلیں گی اور بہت سے راست باز انگریز صداقت کا شکار ہو جائیں گے. درحقیقت آج تک مغربی ملکوں کی مناسبت دینی سچائیوں کے ساتھ بہت کم رہی ہے. گویا خدا تعالیٰ نے دین کی عقل تمام ایشیا کو دے دی اور دنیا کی عقل تمام یورپ اور امریکہ کو. نبیوں کا سلسلہ بھی اول سے آخر تک ایشیا کے حصہ میں رہا اور ولایت کے کمالات بھی انہی لوگوں کو ملے. اب خدا تعالیٰ ان لوگوں پر نظر رحمت ڈالنا چاہتا ہے، اور اب یہ آپ لوگوں کا کام ہے جو یہاں یورپ میں رہ رہے ہیں کہ اس پیغام کو آگے پہنچائیں اور حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی اس رویا کو پورا کریں. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام نے بعض خبریں جو دیں، آپ فرماتے ہیں کہ براہین احمدیہ میں یہ پیش گوئی ہے، سبحان اللہ تبارک و تعالی زاد مجدوں کا جنقطع و آبا کا و یبدا و من کا. خدا ہر ایک عیب سے پاک اور بہت برکتوں والا ہے، وہ تیری بزرگی زیادہ کرے گا، تیرے باپ دادے کا ذکر منقطع کرے گا ہو جائے گا، اور خدا اس خاندان کی بزرگی کو کی تجھ سے بنیاد ڈالے گا. یہ اس وقت کی پیشگوئی ہے کہ جب کسی قسم کی عظمت میری طرف منسوب نہیں ہوتی تھی اور میں ایسے گمنام کی طرح تھا جو گویا دنیا میں نہیں تھا، اور وہ زمانہ جب یہ پیشگوئی کی گئی، اس پر اب قریباً 30 برس گزر گئے ہیں. اب دیکھنا چاہیے کہ یہ پیشگوئی کس صفائی سے پوری ہوئی، جو اس وقت ہزارہ آدمی میری جماعت کے حلقہ میں داخل ہیں، اور اس سے پہلے کون جانتا تھا کہ اس قدر میری عظمت دنیا میں پھیلے گی. بس افسوس ان پر جو خدا کے نشانوں پر غور نہیں کرتے، پھر اس پیشگوئی میں جس کثرت نسل کا وعدہ تھا اس کی بنیاد بھی ڈالی گئی، کیونکہ اس پیشگوئی کے بعد 4 فرزند نرینہ اور 1 پوتا اور 2 لڑکیاں میرے گھر میں پیدا ہوئیں جو اس وقت موجود نہ تھیں. حقیقت الوحی. اب حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی اس پیشگوئی کے وقت آپ کے خاندان کے قریباً، آبائی خاندان کے قریباً 70 مرد زندہ تھے، اور اس کے بعد یہ سب وفات پا گئے اور ان کی کوئی نسل نہیں چلی.
صرف وہ افراد زندہ رہے جنہوں نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کو پر ایمان لائے اور آپ کو قبول کیا اور نسلیں بھی انہی کی چلیں آگے. آپ فرماتے ہیں حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ ایسا اتفاق 2000 مرتبہ سے بھی زیادہ گزرا ہے کہ خدا تعالیٰ نے میری حاجت کے وقت مجھے اپنے الہام یا کشف سے یہ خبر دی کہ عنقریب کچھ روپیہ آنے والا ہے, اور بعض وقت آنے والے روپیہ کی تعداد سے بھی خبر دے دی, اور بعض وقت یہ خبر دی کہ اس قدر روپیہ فلاں تاریخ میں اور فلاں شخص کے بھیجنے سے آنے والا ہے, اور ایسا ہی ظہور میں آیا. اور اس بات کے گواہ بھی بعض قادیان کے ہندو اور کئی 100 مسلمان ہوں گے جو حلفاً بیان کر سکتے ہیں, اور اس قسم کے نشان 2000 یا اس سے بھی زیادہ ہیں. اور یہ اس بات کی بھی دلیل ہے کہ کیوں کر خدا تعالیٰ حاجات کے وقت میں میرا متولی اور متکفل ہوتا رہا ہے. اور اکثر عادت الہی مجھ سے یہی ہے کہ وہ پیش از وقت مجھے بتلا دیتا ہے کہ وہ دنیا کے انعامات میں سے کس قسم کا انعام مجھ پر کرنا چاہتا ہے, اور اکثر وہ مجھے بتلا دیتا ہے کہ کل تو یہ کھائے گا اور یہ پیے گا اور یہ تجھے دیا جائے گا, اور ویسا ہی ظہور میں آ جاتا ہے کہ جو وہ مجھے بتلاتا ہے. اور ان باتوں کی تصدیق چند ہفتہ میرے پاس رہنے سے ہر ایک شخص کر سکتا ہے. تو یا کلکلو حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام مزید فرماتے ہیں کہ خدا تعالیٰ مجھے مخاطب کر کے فرماتا ہے کہ تیرے لیے میں زمین پر اترا اور تیرے لیے میرا نام چمکا اور میں نے تجھے تمام دنیا میں سے چن لیا. اور فرماتا ہے قال ربک انہ نازل من السماء ما یرضی, یعنی تیرا خدا کہتا ہے کہ آسمان سے ایسے زبردست معجزات اتریں گے جن سے تو راضی ہو جائے گا. افسوس اس زمانہ کے منجم اور جوتشی اس پیشگوئی میں میرا ایسا ہی مقابلہ کرتے ہیں جیسا کہ ساحروں نے موسیٰ نبی کا مقابلہ کیا تھا. اور بعض نادان ملہم جو تاریکی کے گڑھے میں پڑے ہوئے ہیں اور بلم کی طرح میرے مقابلہ کے لیے حق کو چھوڑتے اور گمراہوں کو مدد کر دیتے ہیں, مگر خدا فرماتا ہے کہ میں سب کو شرمندہ کروں گا اور کسی دوسرے کو یہ اعزاز ہرگز نہیں دوں گا. ان سب کے لیے وقت ہے کہ اپنے نجوم یا الہام سے میرا مقابلہ کریں, اور اگر کسی حملہ کو اب اٹھا رکھیں تو وہ نامرد ہیں. اور خدا تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں ان سب کو شکست دوں گا اور میں اس کا دشمن بن جاؤں گا جو تیرا دشمن ہے. اور وہ فرماتا ہے کہ اپنے اسرار کے اظہار کے لیے میں نے تجھے ہی برگزیدہ کیا ہے, اور زمین و آسمان تیرے ساتھ ہے جیسا کہ میرے ساتھ ہے. تجلیات الہیہ. پھر آپ فرماتے ہیں کہ براہین احمدیہ میں یہ پیشگوئی ہے, یریدون یطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون, یعنی مخالف لوگ ارادہ کریں گے کہ نور خدا کو اپنے منہ کی پھونکوں سے بجھا دیں, مگر خدا اپنے نور کو پورا کرے گا اگرچہ منکر لوگ کراہت ہی کریں. یہ اس وقت کی پیشگوئی ہے جبکہ کوئی مخالف نہ تھا بلکہ کوئی میرے نام سے بھی واقف نہ تھا. پھر بعد اس کے حسب بیان پیشگوئی دنیا میں عزت کے ساتھ میری شہرت ہوئی اور ہزاروں نے مجھے قبول کیا. تب اس قدر مخالفت ہوئی کہ مکہ معظمہ سے اہل مکہ کے پاس خلاف واقعہ باتیں بیان کر کے میرے لیے کفر کے فتوے منگوائے گئے, اور میری تکفیر کا دنیا میں ایک شور ڈالا گیا, قتل کے فتوے دیے گئے, حکام کو اکسایا گیا, عام لوگوں کو مجھ سے اور میری جماعت سے بیزار کیا گیا. غرض ہر ایک طرح سے میرے نابود کرنے کے لیے کوشش کی گئی, مگر خدا تعالیٰ کی پیشگوئی کے مطابق یہ تمام مولوی اور ان کے ہم جنس اپنی کوششوں میں نامراد اور ناکام رہے. افسوس کس قدر مخالف اندھے ہیں, ان پیشگوئیوں کی عظمت کو نہیں دیکھتے کہ کس زمانہ کی ہیں اور کس شوکت اور قدرت کے ساتھ پوری ہوئیں. کیا بجز خدا تعالیٰ کی کسی اور کا کام ہے؟ اگر ہے تو اس کی نظیر پیش کرو. نہیں سوچتے کہ اگر یہ انسان کا کاروبار ہوتا اور خدا کی مرضی کے مخالف ہوتا تو وہ اپنی کوششوں میں نامراد نہ رہتے. کس نے ان کو نامراد رکھا؟ اسی خدا نے جو میرے ساتھ ہے. پھر آپ فرماتے ہیں
خدا تعالیٰ اپنی تائیدات اور اپنے نشانوں کو ابھی ختم نہیں کر چکا، اور اس کی ذات کی مجھے قسم ہے کہ مجھے نہیں وہ بس نہیں کرے گا جب تک میری سچائی دنیا پر ظاہر نہ کر دے۔ پس اے تمام لوگوں جو میری آواز سنتے ہو، خدا کا خوف کرو اور حد سے مت بڑھو۔ اگر یہ منصوبہ انسان کا ہوتا تو خدا مجھے ہلاک کر دیتا اور اس تمام کاروبار کا نام و نشان نہ رہتا، مگر تم نے دیکھا کہ کیسی خدا تعالیٰ کی نصرت میرے شامل حال ہو رہی ہے، اور اس قدر نشان نازل ہوئے جو شمار سے خارج ہیں۔ دیکھو کس قدر دشمن ہیں جو میرے ساتھ مباہلہ کر کے ہلاک ہو گئے۔ اے بندگان خدا، کچھ تو سوچو، کیا خدا تعالیٰ جھوٹوں کے ساتھ ایسا معاملہ کرتا ہے؟ پھر آپ کے کچھ الہامات کا ذکر ہے۔ آپ نے فرمایا کہ ضرور تھا کہ دوسرا مسیح بھی تلوار کے ساتھ نہ آتا، اور اس کی بادشاہت صرف آسمان میں ہوتی، تو ایسا ہی ظہور میں آیا، اور خدا نے مجھے تلوار کے ساتھ نہیں بھیجا اور نہ مجھے جہاد کا حکم دیا، بلکہ مجھے خبر دی کہ تیرے ساتھ آشتی اور صلح پھیلے گی۔ ایک درندہ بکری کے ساتھ صلح کرے گا اور ایک سانپ بچوں کے ساتھ کھیلے گا، یہ خدا کا ارادہ ہے، گو لوگ تعجب کی راہ سے دیکھیں۔ غرض میں اس لیے ظاہر نہیں ہوا کہ جنگ و جدل کا میدان گرم کروں، بلکہ اس لیے ظاہر ہوا ہوں کہ پہلے مسیح کی طرح صلح اور آشتی کے دروازے کھول دوں۔ اگر صلح کاری کی بنیاد درمیان نہ ہو تو پھر ہمارا سارا سلسلہ فضول ہے، اور اس پر ایمان لانا بھی فضول۔ پھر ایک الہام کا ذکر ہے، 1898 میں امام الزمان ہوں اور خدا میری تائید میں ہے، اور وہ میرے لیے ایک تیز تلوار کی طرح کھڑا ہے، اور مجھے خبر دی گئی ہے کہ جو شرارت سے میرے مقابل پر کھڑا ہوگا وہ ذلیل اور شرمندہ کیا جائے گا۔ دیکھو میں نے وہ حکم پہنچا دیا جو میرے ذمہ تھا۔ روح الامام، ایک اقتباس ہے آپ کا، فرماتے ہیں، میرا خدا میرے ہر قدم میں میرے ساتھ ہے، اور میں اس کے ساتھ ہوں، اور میرے اندرون کا جو اس کو علم ہے کسی کو بھی علم نہیں، اور میرے اندرون کا جو اس کو علم ہے کسی کو بھی نہیں۔ اگر سب لوگ مجھے چھوڑ دیں تو خدا ایک اور قوم پیدا کرے گا جو میری رفیق ہوں گے، نادان مخالف خیال کرتا ہے کہ میرے مکروں اور منصوبوں سے یہ بات بگڑ جائے گی اور یہ سلسلہ درہم برہم ہو جائے گا، مگر یہ نادان نہیں جانتا کہ جو آسمان پر قرار پا چکا ہے زمین کی طاقت میں نہیں کہ اس کو محو کر سکے۔ میرے خدا کے آگے زمین و آسمان کانپتے ہیں، خدا وہی ہے جو میرے پر اپنی پاک وحی نازل کرتا ہے اور غیب کے اسرار سے مجھے اطلاع دیتا ہے، اس کے سوا کوئی خدا نہیں، اور ضروری ہے کہ وہ اس سلسلہ کو چلاوے اور بڑھاوے اور ترقی دے جب تک وہ پاک اور پلید میں فرق کر کے نہ دکھلاوے۔ ہر ایک مخالف کو چاہیے کہ جہاں تک ممکن ہو اس سلسلہ کے نابود کرنے کے لیے کوشش کرے اور ناخنوں تک زور لگا لے، اور پھر دیکھے کہ انجام کار وہ غالب ہوا یا خدا۔ پہلے اس سے ابو جہل اور ابو لہب اور ان کے رفیقوں نے حق کے نابود کرنے کے لیے کیا کیا زور لگائے تھے، مگر اب وہ کہاں ہیں؟ وہ فرعون جو موسیٰ کو ہلاک کرنا چاہتا تھا، اب اس کا کچھ پتہ ہے؟ بس یقیناً سمجھو کہ صادق ضائع نہیں ہو سکتا، وہ فرشتوں کی فوج کے اندر پھرتا ہے، بدقسمت وہ جو اس کو شناخت نہ کرے۔ الحمدللہ نعمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.